وأزواجه وذرياته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، قال تعالى: ويثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة. میں نے پچھلے جمعہ کے خطبے میں انسان کے پانچ ادوار کا ذکر کیا تھا، اور ہر ہر انسان ان ادوار سے گزرتا ہے اور یقیناً گزرنا ہوگا. انہیں میں سے ایک دور ہے کی موت کے بعد کا، جس کو قبر کا دور کہا جاتا ہے، اور اسی کا دوسرا شرعی نام برزخ ہے، عالم برزخ. كما قال تعالى ومن ورائهم برزخ الى يوم يبعثون. لوگوں کے مرنے کے بعد ایک اوٹ ہے، ایک پردہ ہے، ایک برزخ ہے، اور یہ برزخ کا دور تب تک ہے جب تک کہ لوگ دوبارہ زندہ نہیں آئے. میں نے عالم قبر اور عالم برزخ کی چند حدیثیں آپ کے سامنے رکھی تھی تاکہ ہم سب عبرت اور نصیحت حاصل کریں ان باتوں سے جس کا ذکر کتاب اللہ میں اور تفصیل کے ساتھ سنت رسول اللہ کے اندر موجود ہے. مثلا میں نے یہ وقت بیان کیا تھا تاکہ بات مضبوط ہو جائے کہ جب میت قبر میں رکھا جاتا ہے تو قبر اس کو اور کوئی بھی اس سے بچتا نہیں. یہ الگ بات ہے کہ مومن کو دبانے کے بعد، دبوچنے کے بعد چھوڑ دیا جاتا ہے، اسے کشادگی عطا ہو جاتی ہے، جبکہ کافر پر عذاب و نسبت کا ایک سلسلہ ہوتا ہے. میں نے یہ بتایا کہ عالم قبر میں انسان کو کتنے سے دو چار ہونا پڑتا ہے، اور کتنے کا مطلب یہ ہے کہ ہر ہر انسان کو قبر میں دفنانے کے بعد اور یہ وسیب آنے میں مرنے کے بعد اس کی جو زندگی کا دور اور تقریب شروع ہوتا ہے، اس میں چاہے اس کو دفنایا جائے تب بھی، نہ دفنایا جائے تب بھی، چلا دیا جائے تب بھی، پرندے اس کو ایسے ہی کہیں پڑا رکھا ہو اور موت کھائے تب بھی، اسی روزی کیفیت کو مرنے کے بعد قائم ہوگی. ومن ورائهم برزخ الى يوم يبعثون. برزخ میں انسان کو فتنے میں مبتلا کیا جاتا ہے، اور فتنے میں مبتلا کیا جانے کا معنی یہ ہے کہ اس سے سوال ہوتا ہے، بنیادی سوال اس کے دین کے بارے میں، اور وہ تین سوالوں کے اندر محصور ہے سارا کتنا کہ اس سے یہ پوچھا جاتا ہے کہ رب تیرا سب ماضی رخ، دوسرا سوال تیرا دین کیا رہا ہے کہ جس کے مطابق وہ زندگی اپنی جو پایا تھا گزار کے آیا ہے. ومن نبیک، اور تمہارا نبی کیا ہے کہ جس کی ظاہری ہوئی من عند اللہ شریعت کے مطابق تم نے زندگی گزاری یا نہیں گزاری، تو دین تمہارا کیا ہے. یہی اتنا ہے میرے دینی بھائیوں، میرے مسلم اخوان، اور اس کی دلیل
اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ حدیث ہے کہ آپ نے ایک موقع پر کہا تھا کہ انکم تختمون فی قبورکم, تم اپنے قبروں کے اندر فتنے میں مبتلا کیے جاؤ گے, آزمائے جاؤ گے, امتحان سے دوچار کیے جاؤ گے, اور بڑا شدید بولا اٹھنا آج میں اپنی دنیاوی زندگی کے اندر اپنی علم کی روشنی میں دین کی یہ بات بتا رہا ہوں زبان سے, یہ کلمات ادا ہو رہے ہیں آسانی سے. یہ سوال اگر آپ ہم سے کہیں کہ میں رب کو میری زبان سے گزرتا ہے آسانی کے ساتھ دنیاوی زندگی میں نکل جائے کہ میرا رب اللہ ہے, تیرا دین کیا ہے, میں چاہتا ہوں کہ میرا دین اسلام ہے, تمہارا رسول اور نبی کون ہے, میں چاہتا ہوں کہ محمد ابن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم میرا نبی میرا رسول ہے. معاملہ بندہ کی زندگی کا بڑا شدید ہوگا میرے دینی بھائیو, اتنا آسان نہیں ہوگا زبان سے جواب صحیح نکلنا. ہاں آسان ہوگا اس کے لیے جس کو اللہ تعالیٰ آسانی عطا کرے کہ جس نے دنیا کے اندر کلمہ لا الہ الا اللہ پر ثبات قدمی دکھائی ہوگی تو اللہ تعالیٰ اس کو آخرت میں بھی ثبات قدمی عطا کرے گا, اور اس نے سوال کے جواب بآسانی ادا ہوں گے. اور میں آیت کریمہ ابھی پڑھی دوسرے خطبے میں, وَيُثَبِّتُ اللَّهُ الَّذِينَ آمَنُوا بِالْقَوْلِ الثَّابِتِ فِي الْحَيَاةِ الدُّنْيَا وَفِي الْآخِرَةِ. جس آیت کریمہ کا ترجمہ یہ ہے کہ اور اللہ تعالی اہل ایمان کو ان لوگوں کو جو ایمان لے آئے ہیں دنیا کی زندگی میں قول ثابت پر ثابت قدم رکھتا ہے اور رکھے گا, اور آخرت میں بھی ثابت قدم رکھے گا. آیت کریمہ کا معنی مطلب یہ ہے کہ جو کلمہ لا الہ الا اللہ اور اس کے لازم اور واجب تقاضوں کے مطابق اپنی زندگی گزارتا ہے اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم اس کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ اس کو لا الہ الا اللہ پر اس دنیا کے اندر ثبات قدمی عطا کرتا ہے کہ اس کے تقاضے پورے کرنے کی توفیق دیتا ہے, وہ پھر آخرہ اور قول ثابت پر آخرت میں بھی ثابت قدم رکھے گا, یعنی کہ جب قبر میں وہ فتنے میں ڈالا جائے گا اور اس سے سوالات سے ہوں گے تینوں, تو اللہ تعالیٰ اس کو توفیق سے ازبانی عطا کرے گا کہ وہ جواب دے گا کہ میرا رب اللہ ہے, میرا دین اسلام ہے, میرا نبی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہے. یہی معنی ہے وہ سبحت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا والآخرہ. اور حدیث آپ کو بتاؤں, صحیح روایت کے الفاظ ہیں کہ یہ آیت کریمہ عذاب قبر کے سلسلے کی ہے. وہ سبحت اللہ الذین آمنوا بالقول الثابت فی الحیات الدنیا وفی الآخرہ نزلت فی عذاب القبر. یہ آیت کریمہ عذاب قبر کے سلسلے میں نازل ہوئی ہے کہ بندے سے قبر میں عالم برزخ میں سوال ہوگا من ربک وما دینک وما نبیک کا, اگر سوال کا جواب صحیح دے لے گیا تو پھر اللہ تعالیٰ کی نعمتیں ہی نعمتیں, اور اگر سوال نہ دے سکا تو پھر عذاب ہی عذاب اور عذاب کے سلسلے ہوں گے, جیسا کہ حدیث میں اس کی تفصیل واضح ہے. اور میں یہ کہہ رہا تھا کہ یہ فتنہ ہے, بڑی سخت آزمائش ہوگی. اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس فتنے کی تشبیہ کی ہے دنیا کے اندر واقع ہونے والے ایک فتنے کے ساتھ, تشبیہ دیا کہ تم قبروں میں ایسے ہی فتنے میں ڈالے جاؤ گے جو قریب جو لگ بھگ دجال کے فتنے جیسا ہوگا. اور میں آپ کو پورے اسلوب کے ساتھ بتا رہا ہوں کہ دنیا کے اندر فتنے سینکڑوں نہیں ہزاروں ہیں,
سے بڑا فتنہ روئے زمین پر بنو آدم کے حق میں قیامت کے قرب کی بڑی نشانیوں میں سے ایک نشانی دجال کا ظہور ہے, اور اسی لیے تو دجال کے فتنے سے اللہ کے تمام انبیاء نے, نوح نے اور نوح علیہ السلام کے بعد کے نبیوں نے اور ہمارے نبی خاتم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی اپنی امتوں کو ڈرایا ہے دجال کے فتنے سے, کہ دجال کا فتنہ اس روئے زمین کا سب سے خطرناک اور شدید ترین فتنہ ہے. قبر کی یہ آزمائش, قبر کا یہ سوال آسان نہیں ہوگا اس ہر ظلمت گدا میں اور اس تاریخ کے مقام میں اور آگے بڑھنے سے جس کی کیفیت اللہ ہی جانتا ہے. ہم تو اتنی باتوں پر ایمان رکھتے ہیں جس کی خبر ہمارے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ہم کو دی ہے. وہ یہ بڑی اہم ترین بات ہے جو ہمیں تیاری کرنی چاہیے. حدیث کے الفاظ پھر میں دہرا رہا ہوں, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جب قبر کے پاس روئے اور آنسو زمین پر اتنا گرے اتنا گرے آنسو کہ زمین پر ہو گئی, پوچھا گیا تو آپ نے سب کیا تھا یا خبر میں مضمون ہونے پر ہی گھڑی کے لیے مرنے کے بعد کتاب کے لیے برنخی زندگی کی پہلی منزل کے لیے تیاری کرو, تو ہمیں تیاری کرنی چاہیے. ایک بات کر رہا ہوں اکثر, یہ بات یاد رہے کہ آدمی سنکٹ پائی ایک معاملہ یہ بھی ہے کہ سب انسان مر جاتا ہے اور اس کی برنخی زندگی شروع ہوتی ہے, جب وہ قبر کی دنیا میں چلا جاتا ہے تو ہر صبح شام انسان کا وہ ٹھکانا جو اللہ تعالی نے اس کے لیے مقدر کیا ہے, اور وہ اپنے ایمان و عمل کی روشنی میں یا اپنے کفر و شرک اور معاصی کی روشنی میں جس کا وہ مستحق ہے وہ ٹھکانا صبح شام پیش کیا جاتا ہے. روایت کے الفاظ ہیں زندہ ماتم انسان جب انسان مر جاتا ہے قرض علیہ بقاءہ بالغداۃ والعشی, جب انسان مر جاتا ہے اور ان کی قبر والی زندگی کا دور شروع ہوتا ہے تو اس پر اس کا ٹھکانا صبح و شام پیش کیا جاتا ہے. اس کا غرض مطلب یہ ہے کہ جو اپنے حدیث میں خود آگے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے الفاظ ہیں, ان کان من اہل الجنہ فمن اہل الجنہ وان کان من اہل النار فمن اہل النار, اگر جنتی انسان ہے تو جنت میں جو اس کا ٹھکانا اللہ تعالی نے بنایا ہے وہ پیش کیا جاتا ہے, دکھایا جاتا ہے, درشایا جاتا ہے, اور اگر وہ اہل نار میں سے ہے تو جہنم والوں میں سے اگر ہے تو جہنم میں اس کا ٹھکانا اللہ تعالی نے تیار کیا ہے وہ اس پر پیش کیا جاتا ہے. ہم کو آپ کو رضا پر انجام بتانا چاہیے اور ساتھ ساتھ اللہ تعالی کی رحمت کی امید اپنے ایمان و عمل کی روشنی میں رکھنی چاہیے, اور اپنے گناہ و معصیت اور اپنی خامیوں اور اپنے دینی شرعی قصور کی روشنی میں اللہ تعالی سے اس کے عذاب سے ڈرنا چاہیے. یہ بڑی زندگی کا ایک منظر یہ بھی ہے, اور یہ سارے قبر کی دریوں میں سے ہے. اللہ تعالی تعالیٰ جیسا کہ اللہ نے فرمایا کہ النار یعرضون علیہا غدوا وعشیا ویوم تقوم الساعة ادخلوا آل فرعون. یہ فرعون اور آل فرعون صبح شام ان پر آگ پیش کیا جاتا ہے, اور وہ آگ پر پیش کیے جاتے ہیں, اور قیامت کے دن تو ان کو ان کے بارے میں اللہ تعالیٰ کا حکم ہوگا کہ آل فرعون کو شدید ترین عذاب میں داخل کر دو, جن عذابین سے
کے ذکر کرنے کا محسوس عبرت و نصیحت ہر جو ہمیں لازم کرنا چاہیے. اور جیسا کہ سورہ کاف کی آیت کی روشنی میں میں نے پہلے میں کہا کہ اس طرح کی باتوں میں کیا نصیحت کی کوئی بات ہو نصیحت پکڑنے کے لیے ہاں سلے مردہ نہیں سلے زندہ چاہیے قلب سلیم چاہیے اور ساتھ ساتھ توجہ سے کتاب سنت کی بات اللہ کا کلام اللہ کے رسول کا کلام سننا چاہیے اور اس کے بموجب عمل دنیا میں ہمیں عمل کے ثبوت فراہم کرنا چاہیے. اللہ ہم سب کو ان باتوں سے عبرت و نصیحت کی